کر رہے ہیں تاکہ عوام کو باٹا جائے اور جب عوام باٹیں گے تو ہندوستان کے وزیر اعظم اپنی سیاسی روٹی سیکنا ساتھ چاہتے ہیں اور جب آپ ان سے ٹی وی کے انٹرویو پر اللہ عجیب و غریب ہے یہ اینکر اتنا ڈرتے ہیں ان سے انٹرویو لینے کے لیے وزیر اعظم سے انٹرویو میں دیکھا کوئی مجھے بجائے واٹس ایپ کے اوپر تو اینکر پوچھ رہی ہے وزیر اعظم سے کہ پرائم منسٹر اب آپ روزے رکھیں گے تو وہ بڑے خوش ہو گئے نہیں کر رہے آپ سے پانی پیتے ہیں اور آپ کے پاس اتنی طاقت کہاں سے آئی یہ کوئی سوال ہوا ہے ارے پوچھتے ہیں اس سے کہ 10 کروڑ 2 کروڑ نوکریوں کا وعدہ تم نے کیا تھا کہاں گئے ڈرتے ہیں لوگ میڈیا کے لوگ مودی کے سامنے سوال کرنے سے ڈرتے ہیں ارے وہ پانی پیئے نہ پیئے کوئی فرق نہیں پڑتا مگر جن نوجوانوں کو امید تھی 2014 میں کہ یہ سالانہ 2 کروڑ نوکریاں دے گا آج ان کی زندگی برباد ہو گئی وہ سوال نہیں کریں گے مودی جی آپ روزہ رہیں گے صرف پانی پیئیں گے اتنے دن اور آپ ایسا کریں گے ارے کیا ہوگا تم لوگوں کو جمہوریت کی بقا اس میں ہے کہ صحافت آزاد ہو مگر آپ لوگ ایسا سوال کرتے ہیں اور جب سوال ہوا تو مودی ڈانٹ رہا ہے رپورٹر کو کیا آپ نے ویسا نہیں دکھایا یہ نہیں دکھایا اور وہ بولے جی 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 می می پی پی کیا ہے یہ کوئی صحافت ہے یہ کوئی ٹی وی چینل ہے کہ آپ سوال کر رہے ہیں ہندوستان کے وزیر اعظم کبھی آؤ ہم سے بحث کر لو تم ایک طرف میں ایک طرف کسی تمہارے ایک اینکر کو بٹھاؤ ایسے چپتے ہوئے سوالات کروں گا کہ تم مائک اٹھا کر پھینک کر بھاگ جاؤ گے مگر نہیں کریں گے بولیں گے آتنکوادی ہے اس کو پاکستان بھیجا دو اس کو وہاں بھیجا دو انہیں ویسا ہے انہیں کھلا ہے ہندوستان کے وزیر اعظم آپ نے تاریخ بنائی ہے مودی نے 5 سال میں ایک پریس کانفرنس نہیں کی جان دیے ایمبولنس سے جان دیے ہٹیے راستہ لیجیے ایک بہت بڑا ٹی وی چینل کا انٹرویو ہوا وہ چینل جس میں پرائم منسٹر سے پوچھا گیا ذرا نوکریاں نہیں ملی تو پرائم منسٹر نے اس اینکر کو کہا کہ کیا تمہارے دفتر کے آگے پکوڑے کی بنڈی نہیں ہے کہ وہاں پر نوکری نہیں ملی تو انٹرویو ہو گیا تھا میں رپورٹر کا نام بھی بولتا ہوں آپ کو انٹرویو ہو گیا تو پرائم منسٹر بولے ارے میں سوئٹزرلینڈ کو جا رہا ہوں تم وہ سوال لے کر دوبارہ سوال پوچھو بولا جی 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 پردھان منتری آپ سوئٹزرلینڈ جا رہے ہیں کیا کریں گے شروع ہو گئے پھر اس کے بعد بولے ارے تم نے یہ سوال نہیں کیا اس کو ڈیلیٹ کرو غلط کرے ایسا پوچھو وہ بچارہ اینکر جی اچھا پھر شروع ہو گیا اب یعنی یہ عجیب و غریب نیو یارک میں انٹرویو ہو رہا ہے ایک بہت بڑا مشہور گانے والا ہے وہ ان کو سوال کیسے کر رہا ہے اتنی طاقت آپ کے پاس کہاں سے آتی انہیں بڑے مسکرا میں رہتا تو پوچھتا تھا کہ حیدرآباد کا حکیم کا خمیرہ تو نہیں کھا رہے اتنی طاقت کہاں سے آئی آپ یہ کوئی سوال ہے مگر وزیر اعظم جو ہے میڈیا کو دبا کے رکھیں ایسے ہی سوال کرنا ارے کوئی اچھے میڈیا والے کے سامنے کیوں نہیں جاتے اوپن پریس کانفرنس کیوں نہیں کرتے کسی سیاسی لیڈر سے ڈیبیٹ کیوں نہیں کرتے ہندوستان کے وزیر اعظم راہل گاندھی سے کبھی ڈیبیٹ مت کرو آپ مجھ سے کر لو آپ مجھ سے کر لو اور ہم آپ کو ایک ایک سوال آپ کے سامنے کریں گے اور آپ سے پوچھیں گے بتائیں گے مگر نہیں کرتے اور میڈیا ایسا ہو گیا کہ آپ سب کو بولو مودی کو مت بولو کیونکہ ہمارے پپا ہیں سب کو بولو آپ مگر مودی جی کو مت بولیے یعنی حیدرآباد کو آ کر میرا انٹرویو لیتے ہیں آ کر انٹرویو لے کر جیسا ہی میں شروع کرتا ہوں مودی کے اوپر ارے کیا آپ کو خالی ایک ہی نظر آتا ہے ملا ہو اندھے ہو گئے ہم اس کو ہی دیکھ رہے خالی دوسرا کو نظر ہی نہیں آ رہا بولے کیوں اس لیے کہ برباد ہو گیا ملک
نہیں نہیں آپ کا الیکشن کا ایک ہی, آپ شروع ہوتے آپ کے چھوٹے بھائی شروع ہوتے تو موڈی پہ شروع ہوتے, موڈی پہ ختم ہوتے. میں بولا کس پہ شروع کرنا؟ آپ پہ شروع کرنا. الیکشن آپ لڑ رہے یا موڈی لڑ رہا ہے؟ میرے بھائی ذرا میڈیا کو بھی واچ کرو. آپ اسپیڈ بریکر کے معنی بھی آپ کو آتے نہیں آتے, کیونکہ ہندوستان کے وزیر اعظم جو ہے, آپ ایک ویڈیو دیکھو جا کر, چائنا کے وفد کے سامنے بول رہے اسٹرینتھ, اسٹرینتھ کی سپیلنگ بول رہے, اسٹرینتھ کی سپیلنگ بول رہے. ایک معمولی سکس کلاس کا بچہ بھی بول سکتا, ففتھ کلاس کا. پرائم منسٹر اسٹرینتھ کی سپیلنگ میں این جی کھا گئے. آپ پرائم منسٹر, آپ ہم کو سپیڈ بریکر, آپ کو سمجھا رہا ہوں سپیڈ بریکر کیوں ڈالتے. اکبر باغ کا چوراستہ ہے یہاں سے, بچے موٹر سائیکل تیز بھگا رہے, صاحب ذرا سپیڈ بریکر ڈالو. بولتے بولتے نہیں بولتے بولتے, ارے نے بچہ بہت تیز بھگا رہا صاحب. انہیں پرائم منسٹر بچوں کو روکنے کے لیے سپیڈ بریکر ڈالتے. اب آپ بولو, آپ بچے ہیں بڈھے ہیں؟ آپ پہ چھوڑتا ہوں میں. آپ ہمارے شہر میں آ کے تیز نہیں دوڑ سکتے, آپ اتنا یاد رکھو. آپ ہر جگہ بھاگ سکتے, یہاں ہم آپ کے پیروں کو پکڑ کے رکھیں, ہاتھ کو پکڑ کے رکھیں, یہاں دوڑ نہیں سکتے. یہاں پر ہم پہلے ہی بولتے زیادہ بھاگ رہا میاں, انہیں ذرا کم کرو رفتار اس کی. ہمارے بزرگ بولتے میاں اس کے تیور ذرا ٹیڑھے دکھ رہے, بہت دوڑا, رفتار کم کرو اس کی. اور آپ آ کے بول رہے منجلی سپیڈ بریکر ہے. ارے وزیر اعظم ندی کے اس پار, ارے ندی کے اس پار تو ملک پیٹ بھی ہے, یا میٹرو نہیں آئی تمہارے کو؟ حیدرآباد کی ڈیموگرافی نہیں معلوم, مگر منجلس سے نفرت, منجلس سے نفرت. اچھا آپ نے کتنا پیسہ دیا مرکز سے کل اعلان کر دو میٹرو کے لیے؟ ایک پیسہ آپ نے نہیں دیتے. اور آ کر یہاں اپنا جھوٹ, ہندوستان کے وزیر اعظم تو جھوٹ بولنے کے ماہر, اتنا صفائی کے ساتھ جھوٹ بولتے کہ جتنے دنیا کے جھوٹے ہیں ان کے ہاتھ پہ آ کے بیٹھ لیتے. یہ ہمارا مرشد ہے بھائی, نے مرشد ہے, سوری مرشد بولتا الگ, یہ ہمارا مرشد ہے, اس کے ہاتھ پہ آ کے بیٹھ لیتے کہ سرکار ذرا سکھاؤ کیسا جھوٹ بولنا صفائی کے ساتھ. اور پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم کہ ٹی آر ایس کی سٹیرنگ ہمارے ہاتھ میں, ہندوستان کے وزیر اعظم سٹیرنگ بھی ہم ہے, پہیا بھی ہم ہے, بیٹری بھی ہم ہی ہے. آپ کو کیا جل رہی, آپ کو تکلیف اتنی کیوں ہے؟ ہر موقع پر موقع ملا کہ کچھ یہاں پر ایک بات وہاں پر ایک بات, ہر محاذ پر اپنی کمزوریوں کو چھپانے کے لیے اب سہارا لے رہے ہیں. کس کا؟ سیکیورٹی کا. جموں کشمیر برباد ہو گیا ان کی وجہ سے. آپ کو معلوم میرے بھائی, جموں کشمیر, کشمیر میں اگر آپ کو ملک پیٹ سے نکل کر نام پلی جانا ہے, ملک پیٹ سے نکل کر کشمیر میں, ملک پیٹ سے نکل کر اگر نام پلی جانا ہے تو پولیس کے پاس جا کر آپ کو بولنا پڑتا کہ میری گاڑی میں پانچ لوگ بیٹھے ہیں, ان کا پرمیشن دو میرے کو آپ. اور پولیس والے بولتے ہیں کشمیر میں کہ پانچ بجے کے بعد تم جانا, دن بھر نہیں. تم کشمیر کو ایک جیل بنا کے رکھ دیے کہ وہاں کے لوگ اپنے گھر سے نکل کے ہائی وے کراس کر کے نہیں جا سکتے. ایئرپورٹ پر سووں کی تعداد میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ پانچ بجے کے بعد جائیں گے, اور وہ بھی پولیس کا پرمیشن ملے گا. بتاؤ وزیر اعظم, یہ آپ کی پالیسی؟ کیوں پالیسی لائے آپ؟ اور بولتے کہ سیکیورٹی, سیکیورٹی. اپوزیشن پارٹیاں ثبوت پوچھ رہے ہیں, میں بالا کوٹ پر حملہ کیا. یقیناً ہم بالا کوٹ کے حملے میں جو گورنمنٹ آف انڈیا کا سٹینڈ ہے ہم ساتھ ہیں, مگر یہ تو بتاؤ وزیر اعظم کیا یہ بات سچ نہیں ہے کہ اگر کل جنگ ہوگی تو صرف 10 دن کا اسلحہ ہمارے پاس ہے, صرف 10 دن کا. اگر کل جنگ ہوگی تو 10 دن کا اسلحہ ہے ہمارے پاس, ایسے ٹینک ہیں جو برابر بھی نہیں چل پاتے.
और आप बड़ी बड़ी बातें करते हैं। हमारा एक्सपेंडिचर डिफेंस पर कितना है, जो 1962 में कैपिटल एक्सपेंडिचर था वो आज है। वाह मिस्टर मोदी, आपने बड़ा नेशनलिज्म का मजाहरा किया। और आप बोल रहे हैं कि मैं टेररिज्म को मार दूंगा। चाइना से क्या हो रहा बताइए आप, चीन के सदर को बुलाकर अहमदाबाद में साबरमती के रिवर के सामने झूला झूला है। चीन बोला झूला झूल लिया और बोलता कि मसूद अजहर को ब्लैकलिस्ट नहीं करेंगे। क्या पॉलिसी है आपकी, हर महास पर नाकाम। अब तो कोई फॉरेन पॉलिसी मैं